انس ابن مالک عرض کرتے ہیں، پھر میں نے سرکار سے یہ عرض کی، حضور مجھے یہ بتائیے کسی مسلمان کی ضرورت کو پورا کرنا زیادہ بہتر ہے یا 100 رکعت نفل پڑھنا زیادہ بہتر ہے؟ تو آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ کسی مسلمان کی ایک ضرورت کو پورا کرنا، جائز ضرورت کو پورا کرنا، انس تیری 1000 رکعت نفل پڑھنے سے بہتر ہے، تیری 1000 رکعت نفل پڑھنے سے بہتر ہے کہ تو کسی ایک مسلمان کی جائز ضرورت کو پورا کر دے۔ اور یہاں حدیث کے الفاظ ہیں کہ جائز ضرورت کو پورا کیا جائے۔ یہاں ایک بات میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ یہاں ہمارے پاس بھی یہ ڈرگ استعمال کرنے والے نشئی قسم کے لوگ مانگنے آتے ہیں، تو ان سے اس لیے تعاون نہ کیجئے کہ وہ جا کے اپنا نشہ کر لیں، یہ جائز ضرورت نہیں ہے۔ کوئی جوا کھیلنے کے لیے آپ کے پاس آ جاتا ہے، کوئی اور نجائز ضرورت آپ سے پوری کروانا چاہتا ہے، تو فرمایا نجائز کی طرف نہ جاؤ، جاؤ گے تو تم بھی گناہ میں شامل ہو جاؤ گے۔ ادالو علی الخیر کفائلہ، نیکی کی طرف رہنمائی کرنے والا ایسے جیسے خود نیکی کرنے والا ہو۔ اور میرے آقا فرماتے ہیں جو مسلمانوں میں ایک اچھا کام شروع کر کے جائے نا تو وہ مر بھی جائے، جتنی دیر تک اس اچھے کام پہ عمل ہوتا رہے گا رب کائنات اس شروع کرنے والے کو بھی ثواب دیتا رہے گا، اور اگر کوئی برا کام کر کے جائے تو وہ مر بھی جائے، جتنے لوگ بعد میں اس کے اوپر عمل کرتے رہیں گے، جتنا گناہ عمل کرنے والوں کو ملے گا نا، اس برا کام شروع کرنے والے کو بھی اتنا ہی گناہ ملتا رہے گا۔ تو فرمایا جائز ضروریات کو پورا کرنا چاہیے، ناجائز ضروریات کو پورا نہیں کرنا چاہیے۔